प्यारे दोस्तों, आज आपके लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आए हैं जिसे सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आपको इबरत हासिल होगी और सबक मिलेगा। और ये वाक़या जो है ख़ास तौर से हमारी माँ, बहन, बेटी, बीवी इनको ज़रूर सुनाएं, क्योंकि ये वाक़या औरतों के लिए ही है। बाकी मर्द भी इसे सुनेंगे तो इंशाअल्लाह मर्द को भी सबक हासिल होगा। अक्सर दोस्तों वाक़या ऐसी औरतों के लिए है जो औरतें अक्सर ये रोना रोती हैं कि मुझे मेरे शौहर कमा कर ला कर नहीं देते, मेरे शौक़ मौज पूरे नहीं करते। मैं जब से इनके बंधन में बंधी हूँ, जब से इनके निकाह में आई हूँ, मैंने कभी सुख नहीं देखा, मैंने कभी चैन नहीं देखा। हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, गरीबों की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैं दोस्तों हमेशा वो नाशुक्री करती रहती हैं। ऐसी औरतों के लिए ये वाक़या है। तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वाक़ये को अपनी बहन, बेटी, माँ, बीवी और ख़ुद इसको ज़रूर सुनें। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे आप तक। प्यारे दोस्तों, वाक़या बनी इसराइल के दो मछुआरे भाइयों का वाक़या है। तो वाक़या कुछ इस तरह है भाई दोस्तों कि बनी इसराइल में दो भाई थे, जिनमें एक मुस्लिम था और एक काफिर। दोनों भाई मछुआरे थे। काफिर भाई बुत की पूजा करता था और जब मछली पकड़ने के लिए पानी में जाल डालता था तो उसकी पूरी जाल भर जाती थी और जाल खींचना मुश्किल हो जाता। और दूसरा भाई जो मुस्लिम था, उसके जाल में सिर्फ एक या दो मछली ही आती। वो उस मछली को लेकर अल्लाह का शुक्र अदा करता। एक बार मुस्लिम मछुआरे की बीवी अपने छत पर गई तो उसकी नज़र काफिर मछुआरे की बीवी पर गई, जो अच्छे कपड़े और अच्छे जेवर पहने हुए थी। ये देखकर उस मुस्लिम मछुआरे की बीवी के दिल में लालच पैदा हो गया और वो बोली कि काश मेरे पास भी इतनी दौलत होती। ये सुनकर काफिर की बीवी बोली कि तू अपने शौहर को राजी कर ले, वो भी मेरे शौहर के माबूद की इबादत करे, ताकि तू भी मेरी तरह दौलतमंद हो जाए। ये सुनकर मुसलमान की बीवी कुछ गमज़दा होकर नीचे आई। फिर जब उसका शौहर घर आया तो उसने अपनी बीवी को गमज़दा देखकर उससे पूछा कि क्या बात है, तुम इतनी उदास क्यों हो? तो उसकी बीवी बोली कि या तुम मुझे तलाक दे दो या तुम अपने भाई के माबूद की इबादत करने लगो। ये सुनकर उसके शौहर ने कहा कि ए अल्लाह की बंदी, क्या तू अल्लाह से नहीं डरती जो तू कुफ्र की बात करती है? तो वो बोली कि बस करो, इतनी बातें मत बनाओ, मैं इस तरह भूखी नंगी नहीं रह सकती। जबकि दूसरी औरतें और तुम्हारे भाई की बीवी को मैं देख रही हूँ कि वो अच्छे अच्छे कपड़े और जेवर पहने रहती है। जब उस मुस्लिम मछुआरे ने देखा कि उसकी बीवी जिद पर आ गई है और वो नहीं समझ रही है, तो उसने उसे कहा कि ठीक है, तुम परेशान मत हो, कल से मैं मजदूरी करूँगा और खूब मेहनत करूँगा और मैं तुम्हें रोज़ाना 2 दिरहम देता रहूँगा। उन 2 दिरहम से तुम अपनी ज़रूरत की चीज़ें धीरे धीरे करके खरीद लेना। ये सुनकर उस औरत को तसल्ली मिली। सुबह सुबह वो मुस्लिम अपने घर से मजदूरी की तलाश में निकला, लेकिन कहीं भी उसे कोई काम नहीं मिला। वो इधर उधर फिरता रहा, लेकिन किसी ने भी उसकी मदद नहीं की। आखिरकार वो मायूस होकर एक तालाब के पास जाकर बैठ गया। फिर शाम होने तक वो अल्लाह की इबादत करता रहा और जब वो घर आया तो उसकी बीवी ने कहा कि तुम आज इतनी देर तक कहाँ थे? तो वो कहने लगा कि मैं बादशाह की खिदमत में था, इस दिन काम करने की शर्त रखी है। ये सुनकर उसकी बीवी बोली कि वो बादशाह तुमको क्या देगा? तो उसने जवाब दिया कि मेरा बादशाह बड़ा करीम है और उसके खजाने खूब दौलत से भरे हुए हैं।
وہ مجھے وہ سب دے گا جو میں اس سے مانگوں گا۔ پھر وہ اسی طرح اپنے خدا کی عبادت میں لگا رہا۔ جب تیسری رات ہوئی، اس کی بیوی نے کہا کہ اگر تم نے کل مجھے درہم نہیں لا کر دیے تو تم مجھے طلاق دے دینا۔ یہ سن کر اس کو بہت دکھ ہوا، اور پھر وہ اگلے دن ایک یہودی کے پاس گیا اور اس سے کہا کہ کیا تم مجھے اپنے پاس مزدوری پہ لگا لو گے؟ یہ سن کر اس یہودی نے کہا کہ ہاں، میں تمہیں مزدوری پہ لگا لوں گا، مگر ایک شرط ہے کہ میرے پاس تمہارے کھانے پینے کا کوئی انتظام نہیں ہوگا۔ یہ سن کر اس نے اس یہودی کی شرط مان لی اور روزے کی نیت کر کے وہ اس کے ساتھ مزدوری پہ چلا گیا۔ ادھر دوسری طرف ایک آدمی اس کی بیوی کے پاس گیا۔ اس کا دروازہ کھٹکھٹایا تو اس کی بیوی باہر نکلی، تو اس آدمی نے اس کی بیوی کو 29 اشرفی دیے اور اس سے کہا کہ یہ تمہارے شوہر کی مزدوری ہے۔ تمہارا شوہر 29 دن سے بادشاہ کی خدمت میں تھا، اور پھر تمہارے شوہر نے بادشاہ کو چھوڑ دیا۔ اگر وہ 30ویں دن بھی بادشاہ کی خدمت میں جاتا تو اسے بہت کچھ مل جاتا، لیکن وہ ایک یہودی کے پاس چلا گیا۔ اگر وہ ہمیشہ بادشاہ کی خدمت کرتا تو اسے ہمیشہ انعام و اکرام ملتا۔ بس یہ لو 29 اشرفی۔ اگر وہ آج بھی آتا تو 30 اشرفیاں ملتی۔ پھر وہ عورت ان میں سے ایک اشرفی لے کر بازار گئی اور ایک سنار کو وہ اشرفی دکھائی، تو اس سنار نے اس اشرفی کے بدلے 1000 درہم دے دیے۔ جب شام کو وہ آدمی گھر آیا تو اس کی بیوی نے اس سے کہا کہ آج تم کہاں تھے؟ تو اس نے کہا کہ آج میں ایک یہودی کے ساتھ کام پر تھا۔ تو اس کی بیوی نے کہا کہ آخر تم بادشاہ کی خدمت چھوڑ کر کسی اور کی خدمت کیوں کرتے ہو؟ پھر اس نے اپنے شوہر کو اشرفیوں کا واقعہ سنایا، جس کو سن کر وہ آدمی روتے روتے بے ہوش ہو گیا۔ جب اسے ہوش آیا تو اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ افسوس، میں نے دونوں جہاں کے بادشاہ کی خدمت کو اپنے اوپر لازم نہ کیا۔ اس کے بعد اس آدمی نے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا اور پہاڑوں پر چلا گیا، جہاں خدا کی عبادت کر کے اپنی ساری زندگی گزار دی، اور وہیں اس کا انتقال بھی ہو گیا۔ دوستو اور عزیزو، اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں۔ وہ اپنے بندوں کو اس کی عبادت کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ اللہ کے یہاں دیر ہے مگر اندھیر نہیں۔ وہ اپنے بندوں کو کبھی نہیں بھولتا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اللہ کے شکر کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالی ہمیشہ اپنے بندوں کی سنتا ہے، بس اس کے یہاں دیر ہو سکتی ہے لیکن اندھیر نہیں ہو سکتی۔ اور دوستو، یہ جو واقعہ ہے، یہ واقعہ ایسی عورتوں کے لیے ہے جو میں نے شروع میں بتایا۔ دوستو، آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے چوچلے پورے نہیں ہو پاتے ہیں، ہماری شوق اور موج پورے نہیں ہو پاتے ہیں۔ جو مرد حلال روزی کما کر لاتے ہیں، ان کی عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنے اس مرد کی اسی کمائی میں خوش رہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتی رہیں۔ 4 دن کی زندگی ہے، مر کے اللہ کے پاس جانا ہے۔ آج ہم اپنے شوہروں کو مجبور کر کے اور ان کو تانے دے دے کر ان کو اتنا مجبور کر دیں کہ وہ حرام کمانے پر آ جائیں اور پھر حرام اور حلال نہ دیکھیں، صرف تمہاری کپڑے اور تمہارے زیورات اور تمہارے اچھے اچھے کھانے اور تمہاری شاپنگ وغیرہ کو کراتے رہیں۔ آج 4 دن کی زندگی ہے، یہاں اچھے اچھے کھانے کھا لو گی، لیکن کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے ہم کیا منہ دکھائیں گے کہ ہم حرام دولت سے کما کر اور اپنے کھانے کھا کر اور اچھے اچھے کپڑے پہن کر اور زیورات پہن کر ہم اللہ تیرے سامنے آئے ہیں۔ میری ماں اور بہنوں، اگر آپ اس ویڈیو کو سنیں تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ اپنے شوہر کی حلال کمائی میں ہی خوش رہنا سیکھیں، نہ کہ ان کو تانے دیں۔ اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حرام کھانے سے، حرام بچنے سے
حرام دیکھنے سے، حرام بولنے سے، تمام حرام چیزوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں۔ اور دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں۔ دوستو، آپ کے لائک کرنے سے یہ ہوگا کہ یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام اس ویڈیو کو اور لوگوں تک پہنچائے گا، اور آپ کے شیئر سے یہ ہوگا کہ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے ایک شیئر کی وجہ سے کسی کی زندگی بدل دے، کسی کو توبہ کی توفیق دے دے یا کسی کو نماز کی توفیق دے دے۔ پیارے دوستو، ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔